وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وازلفت الجنۃ للمتقین غیر بعید هذا ما توعدون لكل اواب حفیظ من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب ادخلوها بسلام ذلك یوم الخلود لهم ما یشاؤون فیها ولدینا مزید. احباب ذی وقار، محترم سامعین و سامعات، انسان کا پسندیدہ مشغلہ یہ ہے کہ اسے دوسروں پر نکتہ چینی کرنے کا موقع ملے، یہ دوسروں میں عیب نکالے، اور اگر وہ سامنے والا بے زبان ہو تو پھر تو نقاد کے کیا ہی کہنے، یہ اپنی مرضی سے بولتا ہے، کبھی اس کے لنگڑے پن پر اعتراض، کبھی اس کے کانے پن پر اعتراض، اور کبھی اس کے لاغر ہونے پر اعتراض، اور انسان کے یہ اعتراضات کبھی بے زبانوں کے اوپر ہو رہے ہوں تو عقل مند انسان یہی کہتا ہے کہ بھائی اگر اس کا جسم بھدا ہے، وہ لنگڑا ہے، وہ کانا ہے، تو اس میں اس کا کوئی قصور نہیں، آپ نے کون سا کسی سے ریس لگوانی ہے یا کون سا آپ نے کسی کے ساتھ ہانک مچولی کھیلنا ہے اگر وہ کانا ہے یا لنگڑا ہے، آپ جانور کو دیکھیے. ہم جواب میں یہ کہتے ہیں کہ جناب آپ نے جس ذات کے لیے نذرانہ دینا ہے، جس ذات کے لیے آپ نے قربانی کرنی ہے، وہ ذات بے نیاز ہے، وہ سبحان اور پاک ہے، پاکیزہ مال کو وہ قبول کرتا ہے، اس لیے آپ سے کہا جا رہا ہے کہ آپ کا اللہ رب العالمین کے ہاں کوئی بھی نذرانہ ہو وہاں پر آپ کا نذرانہ بے داغ ہونا چاہیے. نذرانے کے اندر، نیاز کے اندر، قربانی کے اندر کسی بھی طرح کی خامی آ گئی، آپ کا وہ قربانی کا جانور، آپ کا وہ نذرانہ اللہ کے ہاں رد کر دیا جائے گا. لیکن جہاں شریعت اسلامیہ نے ہمیں یہ سکھلایا کہ آپ منڈی میں جائیں تو یہ ہدایات لے کر جائیں کہ آپ کا جانور نہ لنگڑا ہو، نہ کانا ہو، نہ وہ لاغر ہو، نہ وہ بیمار ہو، اور نہ ہی وہ ایسا بھدا ہو کہ دیکھنے والے کی نظر کو بھلا نہ لگے، آپ جانور لے کر آئیے تو بھلا جانور لے کر آئیے. ہم یہ ساری احتیاطیں کرتے ہیں اس لیے کہ ہماری قربانیاں دیکھنے میں بھلی لگیں، خوبصورت ہوں. لیکن میرا بھائی، جو قربانی کے گلے پر چھری چلا رہا ہے، جو اپنی جیب سے پیسہ نکال رہا ہے، اس کے بارے میں بھی کچھ ہدایات کی گئی ہیں کہ وہ بھی اللہ رب العالمین کے ہاں بے داغ ہونا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہدایات دیں ان میں بنیادی ہدایت یہ ہے، انما یتقبل اللہ من المتقین. آپ بکرے چھترے کی گردن پر چھری تو چلانے لگے ہیں، لیکن یہ ذہن میں رکھیے اللہ کے ہاں قربانیاں انہی کی قبول ہوتی ہیں جو تقوی والے ہیں. اور جب آپ تقوی کی تعریف سیکھنا چاہتے ہیں تو میرا بھائی سورۃ الشعراء 19ویں پارے میں اس کا تھیم پڑھیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 9 نبیوں کا ذکر کیا ہے، اور 9 کے 9 نبیوں کے ذکر کے ساتھ اللہ نے ایک مشترک بات ہر نبی کے واقعے میں کہی، فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ. لوگوں، اگر کامیابی چاہتے ہو، نجات چاہتے ہو، اللہ کی رضا چاہتے ہو تو تقوی اختیار کر کے نبی کے رستے پر چلنا سیکھ لو، اللہ تمہارے گناہوں کو بھی معاف کرے گا، تم سے محبتیں بھی کرے گا، اور تمہیں بے داغ کر کے تمہاری قربانیاں قبول بھی کی جائیں گی. یہ ذہن میں رہے کہ انسان جہاں قربانی کے جانور میں احتیاط کر رہا ہے، وہیں اس کی زبان پکڑ کر اسے کہلوایا جا رہا ہے کہ کہو، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. جناب، میری نماز ہو یا میری قربانی، میرا جینا ہو یا میرا مرنا، یہ میرے رب کے لیے ہے. اور آپ یہ بھی ذہن میں رکھیے، جو آپ کی قربانی ہے وہ چاہے بیسیوں کی تعداد میں ہے، وہ ایک جانور ہے، یا آپ کا کسی میں حصہ ہے، آپ کی قربانی کا نہ تو گوشت اللہ کو چاہیے اور نہ ہی اللہ کو اس کے خون کی کوئی طلب ہے.
جو چیز اصل آپ کی وہاں پر پہنچتی ہے، میرا بھائی اس منڈی کے اندر جو مول لگتا ہے، نہ وہاں پر کوئی کمیشن ایجنٹ ہے، نہ وہاں پر ہزاروں اور لاکھوں کے ریٹ ہیں، بلکہ وہاں پر ایک ہی چیز دیکھی جاتی ہے، ولکن ینالہ التقویٰ منکم، کہ آپ کس جذبے کے ساتھ، آپ کس منہج کے ساتھ جانور کے گلے پر چھری چلا رہے ہیں، آپ نے قربانی کی ہے، آپ کی جیب سے پیسہ نکلا ہے اور آپ نے اپنا وقت لگایا ہے، اس کے ساتھ آپ کو یہ بھی تو دیکھنا ہے کہ آپ کے دل میں تقویٰ کتنا ہے۔ سیرت ابراہیم کو دیکھتے ہوئے دمبا ہم نے یاد رکھ لیا، لیکن باپ اور بیٹے کی گفتگو ہم نے یاد نہیں کی۔ فلما اسلما وتلہ للجبین، مالک فرماتے ہیں کہ جب دونوں ہمارے حکم کے اوپر سر جھکا کر آ گئے، ایک نے اپنی پیشانی زمین کے اوپر رکھ دی اور دوسرا چھری لے کر تیار بیٹھا ہے، آسمانوں سے آواز آتی ہے کہ قد صدقت الرؤیا، جو خوابوں کو سچا کرنے کا جذبہ رکھتے ہوں ہمیں وہ جوان چاہیے۔ ولکن ینالہ التقویٰ منکم، اللہ کے ہاں جس چیز کا مول ہے، جو قیمت ہے، وہ اصل میں میرا بھائی آپ کا تقویٰ ہے۔ اور اگر ہم دیکھیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قربانی کے جانور میں جو عیوب گنوائے ہیں، وہ بنیادی طور پہ 6 عیوب ہیں، اگر ہم ان کو اپنے اوپر فٹ کریں تو ہمارے اندر وہ عیب اگر موجود ہیں تو میرا بھائی اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم داغدار ہو چکے ہیں، ہمارے اندر وہ خامی موجود ہے، ہم نے اس خامی کو ختم کرنا ہے۔ سب سے پہلا عیب جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا، والارجاء التي بين عوراها، ایسا جانور جو انتہائی لنگڑا ہو، ایسا لنگڑا جس کا لنگڑا پن نمایاں ہو، ہم نے جانور کو چلا کر دیکھا، بھگا کر دیکھا، ایک ایک اس کی حرکت کو نوٹ کیا، چاروں کی چاروں ٹانگیں ہم نے اس کی چیک کی کہ کہیں یہ لنگڑا نہ ہو، کہیں یہ لولا نہ ہو، ہم نے سب کچھ اس کا چیک کیا۔ جناب اپنے اندر بھی لنگڑے پن کو دیکھیے کہ جب صراط مستقیم پر چلتے ہوئے قدم ڈگمگانے لگے، پاؤں پھسلنے لگے، تو ایسی صورت میں ہمارے اندر لنگڑا پن ہے، ہمیں اسے ختم کرنا ہے۔ یہ قربانی کا مقصد ہے کہ آپ اپنے اندر سے لنگڑا پن ختم کیجیے، دنیا کی طرف جھک کر نہیں چلیے، آپ صراط مستقیم کے راہی ہیں، راہ حق پر چلنے والے ہیں۔ ادخلوا فی السلم کافہ، آدھا تیتر اور آدھا بتیڑ نہ بنو، بننا ہے تو پورے کے پورے مسلمان بنو، اسلام کی مبادیات ہوں، معاملات ہوں، عبادات ہوں، آپ کی معیشت ہو، سیاست ہو، تہذیب ہو یا تمدن ہو، اجتماعی معاملہ ہو یا انفرادی کیفیت ہو، ہر معاملے میں آپ نے دین سے اپنی تعلیم حاصل کرنی ہے، اللہ رب العالمین کے ہاں یہ لنگڑا پن نہیں چلے گا کہ آپ صراط مستقیم پر چل رہے ہیں اور آپ کے پاؤں ڈگمگا رہے ہیں، آپ کے پاؤں پھسل رہے ہیں، اس چیز سے بچیے۔ دوسرا عیب جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، ایسا جانور کہ جس میں کانا پن ہو، جو ایک آنکھ سے دیکھ نہ سکتا ہو اور جس کا کانا پن نمایاں ہو، جناب وہ آنکھ جس میں حیا باقی نہ رہے، اور وہ آنکھ کہ جس میں اللہ کی شرم نہ رہے، اور وہ آنکھ جو حق کو دیکھ نہ سکے، اور وہ آنکھ جو صرف دنیا کو دیکھے، جو ایک آنکھ پہ ہاتھ رکھ کے پوری دنیا کی رضامندی کو دیکھ رہا ہو، اسے دنیا کا منہج اور دنیا کا سٹائل تو نظر آتا ہو، لیکن وہ یہ نہیں دیکھتا کہ میرے مالک نے مجھے زندگی گزارنے کا ایک مقصد دیا تھا، مجھے بندگی کے کچھ مراتب دیے تھے، مجھے کہا تھا کہ صراط مستقیم کے اوپر مضبوط قدموں کے ساتھ چلنا، اللہ کی طرف اپنی نظر رکھنا، لیکن یہ کیا ہوا کہ زندگی کے سفر میں نے دنیا کو خوش کرنا تو سیکھا، لیکن رب کی خوشی میرے سامنے نہیں، مجھے رب کی خوشی والے کام نظر نہیں آتے، اور دنیا کی خوشی کے لیے میں اپنے بال بھی الٹے سیدھے کٹوا لوں، میں اپنا لباس بھی الٹا سیدھا کر لوں، تو اس میں کوئی حرج ہی نہیں۔ یہ کانا پن دور کیجیے۔ قربانی کا دوسرا مقصد یہ ہے کہ ہمارے اندر یہ کانا پن نہ ہو، ہمیں دنیا کی خوشنودیاں اور دنیا کی باتیں تو نظر آئیں لیکن قرآن ہمیں نظر نہ آئے، ہمیں سنت نظر نہ آئے، تو میرا بھائی یہ کانا پن ہے۔ تیسرا عیب جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ جانور ایسا ہو جو بیمار نہ ہو، اس میں کسی بھی طرح کی بیماری نہ ہو۔ یہ نہیں کہ وہ بیمار آپ اٹھا کر لے آئے اور آپ اللہ کے لیے قربان کر رہے ہیں، نہیں جناب، جانور بیمار نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ نے ہم سب کو صحت دی ہے، عافیت عطا کی ہے، اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں اس کے اوپر قائم دائم رکھے، صحت عطا فرما کر رکھے، لیکن اگر میرا بھائی دل بیمار ہے، روح بیمار ہو چکی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں دین سے وحشت ہے، ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا قرآن سنتے ہوئے نیند آنے لگ جاتی ہے، یا ہمیں
سنت کے اوپر عمل کرتے ہوئے کچھ معاملہ ایسا کرنا پڑتا ہے کہ جی ساری دنیا ادھر چل رہی میں ایک اکیلا ادھر چل رہا ہوں, تو جناب اللہ رب العالمین فرماتے ہیں رأیت الذین فی قلوبہم مرض, ان لوگوں کے دلوں کی طرف بھی دیکھیے کہ دلوں میں بیماری لے کر بیٹھے ہیں, دل ان کے بیمار ہیں, اور اب اس قدر بیمار ہیں کہ جب آپ ان کو دین پہ چلنے کا کہتے ہیں ان کی آنکھیں پھڑپھڑانے لگتی ہیں. نظر المغشی علیہ من الموت, گویا ان کے اوپر موت طاری ہو گئی ہے, دین پر چلنا گویا کہ تلوار پر چلنے کے برابر ہو گیا ان کے لیے. اپنے لیے اس بیماری کو نہ لیجیے, خود کو اللہ رب العالمین کے سپرد کیجیے اور دعا کیجئے کہ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک وطاعتک, اے اللہ دل میں ایسا جراثیم پیدا ہی نہ ہو کہ جو تیرے دین سے مجھے وحشت زدہ کر دے. چوتھے نمبر پہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے کہ جناب آپ کا جو جانور ہے مانا وہ بیمار نہیں ہے لیکن بیماری کے علاوہ لاغرپن تو ہوتا ہے, کمزور وہ ہے. جناب آپ کمزور نہ ہوں, یہ نہیں کہ آپ راہ حق پر چل رہے ہیں, آپ نے آج پانچوں نمازیں ادا کی ہیں, اگلے دن بھی کر لی ہیں, لیکن پرسوں آپ کی حالت خراب ہوئی ہے کہ میں نے دو دن 10 نمازیں ادا کر لیں, اب آگے مجھ سے نہیں چلا جاتا. اللہ غفور الرحیم ہے, یہ آپ کا سانس کیوں پھول رہا ہے, آپ کمزوری کیوں دکھا رہے ہیں, راہ حق پر چلتے ہوئے کمزوری نہ دکھائیے, لاغر نہ بنیے. محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے حکم دیا قم فانذر, دوسری وحی ہے, کہا اٹھیے اور ڈرائیے. اللہ کے رسول 23 سال تک کھڑے رہے, لوگوں کو ڈراتے رہے, آپ کا سانس نہیں پھولا, آپ نے بدر کا مارکا بھی لڑا, احد کے اندر اپنے دانت بھی شہید کروائے, اور بڑھاپے میں آپ نے تبوک کی طرف سفر بھی کیا, اور کبھی اللہ کے رسول حنین کے میدان میں بھی نظر آئے, اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 29 غزوات لڑ کر دنیا کو بتایا کہ راہ حق پر چلتے ہوئے اگر جانوں کا نذرانہ بھی پیش کرنا پڑے تو انا نبی اللہ کذب انا ابن عبد المطلب, میں ایسا نبی ہوں جس پر جھوٹ کا شائبہ نہیں, میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں, سب سے زیادہ بہادر اور جوان, راہ حق پر چلتے ہوئے کمزوری نہ دکھائیے. انفرو خفافا وثقالا, آپ کے پاس ہتھیار موجود ہیں یا نہیں ہیں, ڈنڈا لے کر اللہ کے راستے میں نکل کھڑے ہوئیے. آپ کا کام یہ ہے کہ آپ نے جہاد کرنا ہے, اور مومن پوری زندگی مجاہد ہوتا ہے, اسی لیے کسی نے کہا تھا کہ ملا کی اذان میں اور مجاہد کی اذان میں فرق ہوا کرتا ہے. لاغر نہ بنیے, وہ بندہ کہ جس نے اپنی ہمت ہار دی, قدم قدم کے اوپر دم لینے کے لیے رکتا ہے, نہیں میرا بھائی, یہ زندگی پہلے سانس سے لے کر آخری سانس تک اپنے رب کی رضا کے اندر بسر کیجیے. پانچواں نمبر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کے جانور کے بارے میں کہا کہ اس کا سینگ ٹوٹا ہوا نہ ہو. ہم اگر اپنے سینگ کی طرف توجہ دیں تو یہ ایک ذمہ داری ہمارے سر کے اوپر ڈالی گئی کہ آپ نے قرآن کے مطابق سنت کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنی, اور اگر ہم غیر ذمہ داری کا ثبوت دیتے چلے جائیں, سب کچھ جانتے ہوئے بھی تھکاوٹ کا شکار ہو جائیں, تو مالک فرماتے ہیں کأنما یساقون الی الموت, یہ اپنی ذمہ داری کو اپنے لیے موت کی طرح سمجھتا ہے, اس کو یوں لگتا ہے کہ ذمہ داری نہیں اس کو موت دے دی گئی ہے. اور آخری چیز جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کے جانور کے حوالے سے بتائی کہ آپ کے قربانی کے جانور کا کان کٹا ہوا نہ ہو, آدھے سے زیادہ یا آدھا کان کٹا ہوا نہ ہو. اپنے کانوں کی طرف اگر توجہ دو تو میرا بھائی موسیقی اس کو بڑی بھاتی ہے, اس کو کسی عجمی دانشور کی باتیں دو دن کو سننے کو مل جائیں اسے قرآن سے وحشت ہو جاتی ہے, یہ دنیا کے کسی سیکولر کے پیچھے لگے تو اسے عید قربان کے اوپر قربانی کے اوپر اعتراض کرنا یاد آ جاتا ہے, کسی کی چکنی چوپڑی باتوں کے اندر آ کر یہ قرآن سے منہ پھیر لیتا ہے, دین سے ہٹ جاتا ہے, کان کا کچا بن جاتا ہے. مومن میرا بھائی کان کا کچا نہیں ہوتا, آپ اس سے اللہ کی بات کریں یہ کہے کہ سارے مولوی یہاں اکٹھے ہو گئے, اور آپ دنیا کی بات کریں تو اس کا دل خوش ہو جائے. مالک فرماتے ہیں ایسا بندہ بھی اذا ذکر الذین من دونہ اذا ہم یستبشرون, تو اللہ کے علاوہ کسی کا نام اس کے سامنے لے, اس کی آنکھوں کی چمک اور اس کی مہک اور اس کا بہک نہ دیکھ, اور ایک اللہ کا نام لے اور اس کا اکتا نہ دیکھ. میرا بھائی یہ 6 چیزیں قربانی کے جانور کے اندر, جہاں اللہ نے بتائیں کہ قربانی کا جانور اگر ان عیوب کے ساتھ ہوا وہ قربانی کا جانور رد کر دیا جائے گا, ایک ایپ بھی ہوا وہ اللہ کے ہاں مقبول نہیں, تو میرا بھائی جو قربانی کر رہا ہے اس کو تو زیادہ احتیاط کرنی چاہیے, اسے تو تقوی اختیار کرنا چاہیے, اپنے اندر سے لنگڑے پن کو, کانے پن کو, ٹوٹے ہوئے سینگوں کو, کان کے کچے ہونے کو, ان چیزوں کو میرا بھائی ہمیں ختم کرنا ہے, پھر ہی حقیقتاً قربانی ہوگی,
پھر ہی حقیقتاً ہم اس دین حنیف پر چلتے ہوئے قربانی کر سکیں گے جس پر چل کر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے کی قربانی اللہ کو دے دی تھی. اللہ ہمیں اس چیز کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.